बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आजकल वंडर बॉय की बड़ी बहस चल रही है। इस हवाले से कहा जा रहा है कि शहबाज शरीफ को तब्दील करने का, उनको बदलने का, उनको घर भिजवाने का फैसला कर लिया गया है और उनकी जगह पर कोई वंडर बॉय आ रहा है। कौन सा वंडर बॉय है? कुछ लोगों की तरफ से इशारा किया जा रहा है कि ये बिलावल भुट्टो जरदारी हैं और कुछ ये कहते हैं कि ये मोहसिन नकवी साहब हैं। लेकिन हमने ये सोचना है कि वंडर बॉय की आखिरकार मैजिक बाबा के होते हुए ज़रूरत क्या पड़ गई। शहबाज शरीफ साहब बिल्कुल इसमें कोई शक नहीं है, वो मैजिक बाबा जी हैं। उनकी 70 साल से ऊपर उम्र है। इन जैसा वज़ीर आज़म किसी को भी नहीं मिल सकता। किसी से मतलब यह है कि उनको नहीं मिल सकता जिनको ऐसे वज़ीर आज़म की तलाश होती है कि वो इशारा करें, इशारा करने से पहले ही समझ जाएं कि उनकी क्या ख्वाहिश है और उस ख्वाहिश के मुताबिक वो सारे काम करना शुरू कर दें और काम तकमील उनकी सोच से पहले भी कर दें। ऐसे बंदे के होते हुए क्या किसी वंडर बॉय की ज़रूरत है? आखिरकार ये कहाँ से सोच आ गई? कुछ हमारे ऐसे कलम निगार हैं और कुछ हमारे ऐसे यूट्यूबर भी हैं पाकिस्तान के साथ उनका तल्लुक है। हो सकता है कि दीगर मुमालिक के भी हों, लेकिन जिनकी मैं बात कर रहा हूँ, जिनकी तरफ से वंडर बॉय वाला ये शोशा छोड़ा गया है, ये रात को सोते हुए सोचते हैं कि सुबह हमने किस पर कॉलम लिखना है। ऐसा कॉलम लिखना है कि पूरी दुनिया में छा जाए, पूरी दुनिया में पता चल जाए, पूरी दुनिया से कम उनकी ये मुराद जरूर होती है कि पाकिस्तान में ये कॉलम फैलता चला जाए, इसकी तुहमें मच जाए और लोग कहें कि देखें कैसा कॉलम लिख दिया, कैसी सोच आ गई, कैसा इन्होंने बता दिया, कैसा इन्होंने एक राज फाश कर दिया, कैसा इन्होंने तजिया कर दिया कि वंडर बॉय आ रहा है। इसी तरह से कुछ व्लॉगर वो भी ऐसा ही सोचते हैं रात को कि मैं कोई ऐसा प्रोग्राम करूं, ऐसा व्लॉग बनाऊं कि पूरी दुनिया में छा जाए और उसके इतने ज्यादा व्यूज हो जाएं कि एक ही दिन में पूरे महीने की कमाई आ जाए। तो इस तरह से रात को वो सोचते हैं अपने व्यूज के लिए, तो सुबह ऐसा कॉलम लिख देते हैं, सुबह ऐसा व्लॉग बना देते हैं, सिर्फ और सिर्फ इसलिए कि उसको बहुत ज़्यादा लाइक्स मिल जाएं, बहुत ज़्यादा व्यूज मिल जाएं और उस पर बल्ले बल्ले हर तरफ से हो जाए। यही कुछ हमें नजर आ रही है यहाँ पे वंडर बॉय के हवाले से कि वंडर बॉय की उनको तलाश है। फील्ड मार्शल साहब का नाम नहीं लेते, लेकिन इशारा उसी तरफ है कि उनको, लेकिन जो बाहर बैठे हुए कोई व्लॉगर हैं उनकी तरफ से तो वाज़े तौर पर नाम भी लिया जाता है, बताया जाता है, बल्कि वो तो किरदार कुशी तक भी चले जाते हैं। तो कहा यही जा रहा है कि उनको अब ज़रूरत पड़ गई है किसी वंडर बॉय की। मेरा नहीं ख्याल कि शहबाज शरीफ साहब के होते हुए किसी वंडर बॉय की ज़रूरत हो और कोई ऐसा बंदा आ जाए कि शहबाज शरीफ साहब को काट के इनसे कहीं आगे चला जाए। ऐसा होना उस हवाले से मुमकिन नहीं है जो कि शहबाज शरीफ साहब कर रहे हैं। इनसे बेहतर कारकर्दगी किसी की भी नहीं हो सकती। बाकी जहाँ तक कौमी मुफादात का मामला है, पाकिस्तान का मामला है, पाकिस्तान के मामला ऑलरेडी उन्हीं के हाथ में है, जिन्होंने सारे मामला को आगे चलाना है, जिन्होंने इनको भी ला के बिठाया, जिनके बारे में कहा जा रहा है कि उनको अब वंडर बॉय की जरूरत है। बिलावल भुट्टो जरदारी के हवाले से कहा जा रहा है कि आसिफ अली जरदारी साहब को कुछ लोगों की तरफ से जाके कहा गया कि ये देखेंगे हम इनको थोड़ा सा बल्कि बहुत ज्यादा आगे ले जाना चाहते हैं, लेकिन इनके ये मसाइल हैं, ये इनके खसाइल हैं, ये इनकी खसूसियात हैं, इनको छोड़ना होगा। तो बिलावल भुट्टो जरदारी के अब्बा जी ने कहा कि ये उनकी अपनी मर्जी है, ये उनका अपना सवाबदीद है, ये उनका अपना इख्तियार है। और भी उन्होंने बहुत कोई शायद कहा होगा, उन्होंने कहा कि इस मामले में मैं मुदाखलत नहीं कर सकता। तो ये यूट्यूबर की तरफ से ये कहा गया कि बिलावल भुट्टो जरदारी इसलिए फ्रंट लाइन से निकल गए, इसलिए इसमें वो शामिल नहीं है वंडर बॉय वाली गेम में, आगे जाने वाली गेम में। तो बिलावल भुट्टो जरदारी का उन्होंने पत्ता काट दिया, जबकि मोहसिन नकवी को अगर लाया जाना है तो उसकी दीगर वजूहात भी हो सकती हैं। बाकी जहाँ तक इस मामले का तल्लुक है कि शहबाज शरीफ साहब, मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब, मियाँ नवाज शरीफ के छोटे भाई और 2 दफ़ा पाकिस्तान के वज़ीर आज़म रहने वाले, जिनको उम्मीद है कि 2047 तक ये वज़ीर आज़म रहेंगे। जिस तरह से वो काम कर रहे हैं, इशारों को समझ जाते हैं, बल्कि इशारों से भी कब्र वो सोच को भी समझ जाते हैं। इसी तरह से मोहसिन नकवी साहब ही एक बंदा वो हो सकता है जो पाकिस्तान में शहबाज शरीफ साहब का मुतबादल हो सकते हैं हर हवाले से। और इस हवाले से भी जिस तरह से हमने आपके सामने रखा कि शहबाज शरीफ साहब किस तरह से अपने आप को वज़ीर आज़म बनाने के बाद आगे लेके चले जा रहे हैं और उनको यकीन है कि इसी तरह से वो काम करते रहेंगे तो उनको 2047 तक वज़ीर आज़म रखा जाएगा। बहरहाल देखना यह है कि वंडर बॉय के हवाले से जो शोशा छोड़ा गया है उसमें कोई सदाकत है या नहीं है, बल्कि मैं ये कहूँगा कि इसमें किसी किस्म की कोई सदाकत नहीं है। लेकिन ऊपर बैठे हुए अगर देखेंगे कि शहबाज शरीफ साहब से बेहतर कारकर्दगी कोई
بندہ دکھا سکتا ہے تو وہ محسن نقوی صاحب ہیں۔ آج کل ہمیں جو لوگ سامنے نظر آ رہے ہیں انہی کے بارے میں ہم بات کر رہے ہیں۔ کل ہو سکتا ہے کہ ان سے بھی کوئی زیادہ وفاداری والا بندہ، جانثاری والا بندہ، ان سے بھی زیادہ کام کاج کا بندہ مل جائے تو ان کے سر پہ ہاتھ رکھ دیا جائے، لیکن سردست یہی ہے کہ شہباز شریف میں ایسی کوئی قباحت نہیں ہے، اس لیے ونڈر بوائے کو لانے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ میجک بابا ہی کافی ہے۔ کل کیا ہوتا ہے اس بارے میں تھوڑا انتظار کرنا پڑے گا۔ میرا خیال ہے کہ انتظار کرنے کی بھی ضرورت نہیں ہے، جب سیٹ اپ اچھے طریقے سے چل رہا ہے تو اس میں تبدیلی کی کیا ضرورت ہے۔ چلتے ہیں اگلی دوسری خبر کی طرف۔ دوسری خبر ہماری ہے چین کے حوالے سے۔ چین نے بھی یہ دعویٰ کر دیا، چین بھی اسی معاملے میں کود پڑا ہے جس میں ٹرمپ صاحب پہلے ہی دھما چوکڑی مچا کر بیٹھے ہوئے تھے۔ بالکل ٹرمپ صاحب کی طرف سے کہا جا رہا تھا کہ میں نے کئی جنگیں بند کروائی ہیں۔ ان کا بار بار دعویٰ تھا کہ ایک تو پاکستان نے انڈیا کے، پہلے انہوں نے کہا 6 جہاز گرائے، پھر انہوں نے کہا 7 گرائے، پھر انہوں نے کہا کہ 8واں جہاز بھی انڈیا کا پاکستان کی طرف سے گرایا گیا۔ تو ٹرمپ صاحب کی طرف سے یہ دعویٰ کیا گیا، ساتھ ان کی طرف سے کہا گیا کہ میں نے پاکستان اور انڈیا کی جنگ بند کرائی۔ میں نے دھمکی دی کہ پھر کاروبار آپ کے ساتھ نہیں ہوگا۔ انڈیا مان گیا، اس کے ساتھ ساتھ پاکستان بھی مان گیا کہ جنگ بندی کر دی گئی، لیکن انڈیا کا آج تک یہ موقف ہے کہ ایسا بالکل نہیں ہوا۔ انڈیا والے کہتے ہیں، مودی صاحب کہتے ہیں کہ اگر جنگ بندی ہوئی ہے تو پاکستان اور انڈیا کی آپس میں جو گفتگو ہوئی، جو مذاکرات ہوئے، جو بات چیت ہوئی، دونوں کے درمیان جو انڈرسٹینڈنگ ہوئی اسی کے مطابق جنگ بندی ہوئی تھی۔ لیکن پاکستان کی طرف سے کہا گیا ہے، فیلڈ مارشل صاحب بھی کہتے ہیں جو ڈیفینس فورسز کے کمانڈر ہیں، اور شہباز شریف وزیر اعظم بھی کہتے ہیں کہ امریکہ کا واقعی اس میں کردار تھا جنگ بندی کروانے میں۔ اب چین بھی اس میں کود پڑا ہے، اس کی طرف سے بھی کہا گیا ہے کہ بھارت اور پاکستان کے مابین جنگ بندی ہم نے کروائی تھی، لیکن اس کے بارے میں بھی انڈیا کی طرف سے وہی بیان دہرایا گیا۔ انہوں نے کہا کہ یہ بالکل غلط ہے، جنگ بندی اگر ہوئی ہے تو پاکستان اور انڈیا کی آپس میں انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ ہی ہوئی ہے۔ یہ چند سطری خبر میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ یہ خبر ہے ہندو سماچار کی۔ ہندوستان پاکستان جنگ میں ہم نے اس سال سے کی، امریکہ کے بعد اب چین نے بھی دعویٰ کیا ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے بعد اب چین نے بھی ہندوستان اور پاکستان کے درمیان مئی کے مہینے میں ہونے والی فوجی ٹکراؤ میں ثالثی کرنے کا دعویٰ کیا ہے۔ چین کے وزیر خارجہ وانگ یی نے کہا ہے کہ مئی 2025 میں ہندوستان اور پاکستان کے درمیان بڑے ہوئے تناؤ کو کم کرنے میں چین نے کردار ادا کیا تھا۔ اس حوالے سے ٹویٹ بھی سامنے آیا، وہ بھی آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں۔ جیسا کہ کہا کہ ہندوستان کی طرف سے، انڈیا کی طرف سے اس کی تردید کی گئی ہے۔ باقی اگلی خبر انڈیا کے حوالے سے، انڈیا نے 2 مزید بڑی تقرریاں کی ہیں۔ ایک تو لیفٹیننٹ جنرل کو ذمہ داریاں دی گئیں اور دوسرے ایئر مارشل صاحب کو بھی ذمہ داریاں دی گئی ہیں۔ یہ کیا ذمہ داریاں ہیں اور کون کون سے یہ ایئر مارشل ہیں اور کون سے یہ لیفٹیننٹ جنرل ہیں جن کو ذمہ داری دی گئی ہے؟ ایئر مارشل ناگیش کپور نے بھارتی فضائیہ میں ایک کلیدی ذمہ داری سنبھالی ہے۔ وہ آپریشنل منصوبہ بندی، فضائی دفاع، تربیت اور جدید جنگی تیاری کے شعبوں میں وسیع تجربہ رکھتے ہیں۔ ان کی قیادت میں فضائیہ کی آپریشن تیاری، مشترکہ مشقوں اور ٹیکنالوجی کے بہتر استعمال پر توجہ متوقع ہے، خصوصاً خطے میں بدلتی ہوئی سیکورٹی صورتحال کے پیش نظر۔ اور دوسرے ہیں لیفٹیننٹ جنرل ہرپل سنگھ۔ لیفٹیننٹ جنرل ہرپل سنگھ نے بھارتی فوج میں ایک اعلیٰ کمانڈ سٹاف عہدہ سنبھالا ہے۔ وہ بحری فوج کے آپریشنل کمانڈ، لاجسٹک اور سرحدی سیکورٹی کے معاملات میں تجربہ رکھتے ہیں۔ ان کی تعیناتی سے زمینی افواج کے پیشہ ورانہ استعداد، بین السروس ہم آہنگی اور اسٹریٹجک منصوبہ بندی میں مضبوطی کی توقع کی جا رہی ہے۔ ان تقریروں کا مقصد مسلح افواج کی قیادت کو مضبوط کرنا، فیصلہ سازی میں تسلسل برقرار رکھنا اور علاقائی و عالمی چیلنجز کے مقابلے کے لیے تیاری کو بہتر بنانا ہے۔ دفاعی حلقوں کے مطابق یہ اقدامات ادارہ جاتی اصلاحات اور مشترکہ آپریشنل سوچ کو فروغ دیں گے۔ دیکھتے ہیں کہ پاکستان اور انڈیا کا مقابلہ ہوتا ہے تو یہ دونوں صاحبان کیا کرتے ہیں۔ مجھے لگتا ہے کہ ان کی جو تقریریں کی گئی ہیں، ان پر جس طرح سے پہلے لوگ کام کر رہے تھے وہ نہایت ہی نالائق اور نہلے ثابت ہوئے، اور ان کو شاید گھر تو نہیں بھجوایا گیا، لیکن ان کے ذمہ یہ لگایا گیا ہے کہ جو ان کی نہلی تھی، جو ان کا نہلا پن تھا، آپ دیکھتے ہیں کہ کس طرح سے انڈیا کو آگے لے کے جاتے ہیں۔ اگر کل پاکستان کے ساتھ مقابلہ ہوتا ہے تو پھر ان کی صلاحیتیں دیکھیں گے کہ کس طرح سے اپنے آپ کو یہ منواتے ہیں۔ باقی ایک اور بڑی زبردست خبر ہے جس میں کہا گیا ہے کہ کوہاٹ میں تیل کے بڑے ذخائر دریافت ہوئے ہیں۔ تیل کے ساتھ ساتھ کوہاٹ میں گیس کے بھی بڑے بڑے ذخائر دریافت ہوئے ہیں۔ کہا جا رہا ہے شہباز شریف صاحب کی طرف سے اس پر قوم کو مبارکباد دی گئی ہے۔ ان کی طرف سے کہا گیا کہ پاکستان کی معیشت اب تیزی سے ترقی کرے گی۔ تو ناظرین، کبھی سندھ میں، کبھی خیبر پختونخوا میں اور کبھی بلوچستان میں یہ اعلانات ہوتے رہتے ہیں۔ پنجاب میں بھی کبھی کبھی
کہا جاتا ہے کہ تیل کے بڑے ذخائر دریافت ہوئے ہیں، کوئلے کے بڑے اور اعلیٰ ترین اور معیاری کوئلے کے ذخائر دریافت ہوئے ہیں۔ یہی نہیں بلکہ یہ بھی کہا گیا کہ چنیوٹ سے چاندی کے، سونے کے ذخائر دریافت ہوئے ہیں، اور ہمیں یہ پتہ ہے کہ ریکوڈک سے سونا بھی دریافت ہوا تھا، وہ بھی ذخائر ابھی تک موجود ہیں۔ یہ ذخائر تھوڑے تھوڑے عرصے کے بعد دریافت ہوتے رہتے ہیں، لیکن ان کا فائدہ کیا ہوتا ہے؟ پاکستان کے سارے پہاڑ سونے کے بن جائیں، درختوں کو ڈالر لگنے لگے، ریال لگنے لگے، درم لگنے لگے، دینار لگنے لگے، لیکن جب تک کرپٹ لوگ موجود ہیں، بے ایمان حکمران موجود ہیں، بے ایمانوں کے ہاتھوں میں یہ معاملات ہیں، تو پاکستان کے عوام کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔